ایک اور صلوات بابا آدھے بلند نشاہ فرما دیں. حضرات, چونکہ یہ شب شہادت جناب امام زینت العابدین السلام نے, اس لیے اسی مناسبت سے چند شعر حاضر کرتا ہوں. ایک اور صلوات پڑھیں بابا آدھے بلند. چار مصرے حاضر کرتا ہوں کہ فخر سے کہتا ہے یہ خانہ کعبہ سجاد, فخر سے کہتا ہے یہ خانہ کعبہ سجاد, مسجدوں میں ہے تیرے دم سے اجالا سجاد, مسجدوں میں ہے تیرے دم سے اجالا سجاد. اور یہ شعر دیکھیں گے کہ ظلم زادوں نے یہی کہہ کے پنائی زنجیر, ظلم زادوں نے یہی کہہ کے پنائی زنجیر, رہ کے بیمار بھی کر سکتا ہے حملہ سجاد, رہ کے بیمار بھی کر سکتا ہے حملہ سجاد. ظلم زادوں نے یہی کہہ کے پنائی زنجیر, ظلم زادوں نے یہی کہہ کے پنائی زنجیر, رہ کے بیمار بھی کر سکتا ہے حملہ سجاد. ایک صلوات پڑھیں بابا صلی اللہ علیہ وسلم. اور حضرات, ایک مصرع ہوا تھا, آواز نہیں کہ پرچم اسلام کو عابد نے اونچا کر دیا, پرچم اسلام کو عابد نے اونچا کر دیا, پرچم اسلام کو عابد نے اونچا کر دیا. متلاز کرتا ہوں کہ حشر یہ سجاد نے کوفے میں برپا کر دیا, حشر یہ سجاد نے کوفے میں برپا کر دیا, صبر و استقلال کا دشمن پر حملہ کر دیا, صبر و استقلال کا دشمن پر حملہ کر دیا. اور شعر دیکھیں گے کہ باپ کے انکار کے قد کو دوبالا کر دیا, باپ کے انکار کے قد کو دوبالا کر دیا, پرچم اسلام کو عابد نے اونچا کر دیا, پرچم اسلام کو عابد نے اونچا کر دیا. صلوات پڑھیں بابا آدھے بلند. اور یہ بھی شعر دیکھیں کہ پاؤں میں بیڑی پہن کر, پاؤں میں بیڑی پہن کر وارث شبیر نے, پاؤں میں بیڑی پہن کر وارث شبیر نے ہتھ کڑی میں قید ظالم کا ارادہ کر دیا, ہتھ کڑی میں قید ظالم کا ارادہ کر دیا. اور یہ بھی شعر خاص طور سے سماعت فرمائیں کہ اتنے سجدے قید خانے کے اندھیروں میں کیے, اتنے سجدے قید خانے کے اندھیروں میں کیے, بول اٹھا کعبہ مجھے عابد نے کعبہ کر دیا, بول اٹھا کعبہ, بول اٹھا کعبہ مجھے عابد نے کعبہ کر دیا. اور یہ بھی شعر دیکھیں گے کہ سید سجاد ساری کائنات صبر کو, سید سجاد ساری کائنات صبر کو تم نے اپنے پاؤں کے تلوے کا چھالا کر دیا, تم نے اپنے پاؤں کے تلوے کا چھالا کر دیا. یہ شعر بطور خاص مان فرمائے حضرات. ایک درود پڑھیں بابا آدھے بلند. ایک ہم یہ شعر دیکھیں خاص طور سے کہ صبر کی معراج کو پوچھا تو خود ایوب نے, صبر کی معراج کو پوچھا تو خود ایوب نے سید سجاد کی جانب اشارہ کر دیا, سید سجاد کی جانب اشارہ کر دیا. صبر کی معراج کو پوچھا تو خود ایوب نے سید سجاد کی جانب اشارہ کر دیا. اور یہ مقتدی سماعت فرما لیں کہ رو کے یاد شہم نجمی سید سجاد نے سجدگاہوں کو بھی اشکوں کا علاقہ کر دیا, سجدگاہوں کو بھی اشکوں کا علاقہ کر دیا. اور صبر و استقلال کا دشمن پر حملہ کر دیا. شعر دیکھیں گے کہ صبر کی معراج کو پوچھا تو خود ایوب نے, صبر کی معراج کو پوچھا تو خود ایوب نے سید سجاد کی جانب
इशारा कर दिया सलवात पढ़े वाले।